वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ईरान और पाकिस्तान के दरमियान जो हालिया एपिसोड है, इस पे ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान का रिस्पांस आया उस पर हमने ये देखा है कि तकरीबन तमाम सियासी जमातें अक्रॉस द बोर्ड उन्होंने पाकिस्तान के इदारों के इस ऑपरेशन को कदर की निगाह से देखा है, खराज तहसीन पेश किया है, पाकिस्तान के इदारों के साथ खड़े हुए हैं। लेकिन जो पॉलिटिकल वर्कर्स हैं उनके लेवल पर जो सोशल मीडिया के ऊपर हमने देखा कि जिस तरीके से अदालत जो है वो सोशल मीडिया पर लगी हुई थी और फैसले जो हैं वो वहीं पर सादर किए जा रहे थे। पाकिस्तान का रिस्पॉन्स क्या होना चाहिए, कोई कहता है एटम बम जला देना चाहिए, किस किस्म की जो गुफ्तगू चल रही थी। ये जो मौज़ूआत हैं, इन मौज़ूआत को किस तरीके से ये मेक श्योर किया जा सकता है कि इनको पोलिटिसाइज ना किया जाए। लोधी साहब, पाकिस्तान एक मखसूस सियासी हालात से गुजर रहा है। साल 2022 ऑनवर्ड्स इमरान खान साहब, उनके साथ जो कुछ हुआ, उनकी बहुत सारी जो है वो शिकवे हैं, गिले हैं कि हमारे साथ ये सब कुछ हुआ। लेकिन दिफा का मामला, टेरिटोरियल इंटेग्रिटी, सॉवरेनिटी ऑफ ए कंट्री, पार्टी ने अपने लेवल के ऊपर बहुत स्ट्रॉन्गली हुकूमत का, इदारों का साथ दिया है। लेकिन पॉलिटिकल वर्कर्स के लेवल पर ये जो नफरत पहुंच चुकी है, इसको ख़त्म करने के लिए क्या करने की ज़रूरत है? पहली बात तो वो जो 3 फ्रंट की बात कर रहे थे शराजी साहब, मेरा ख्याल ये चौथा फ्रंट है जिसका आप जिक्र कर रहे हैं। तो हम मुश्किलात जो हमारी हैं उसमें ये चौथा फ्रंट भी है। अल्लाह ना करे कि ईरान के साथ हमारा फ्रंट जो है ना वो गर्म हो। इसके बाद ये जो आप अंदरूनी बातचीत कर रहे हैं, देखें पहली बात तो ये है कि अगर तो चैनल्स पर गुफ्तगू की आज़ादी हो तो फिर सोशल मीडिया के ऊपर जो मिस इन्फॉर्मेशन और डिस इन्फॉर्मेशन होती है उसके फैलाने के चांसेस कम होते हैं या उसके लिए स्पेस कम हो जाती है। लेकिन अगर यहाँ पर कोई कदरन हो तो फिर वहाँ पर ये चीज़ें फैलती हैं। ये तो सब ने कहा कि जी पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को शाबाश भी दी है सभी ने मिलकर, लेकिन जो कुछ लोगों ने इससे फ़ायदा उठाने की कोशिश की, अगर वो होता तो ये करता, ये होता तो फिर ये मेरा ख्याल कोई मुनासिब बात नहीं थी। जब नेशनल लेवल की कोई चीज़ आ जाए और नेशनल रिस्पांस की बात हो तो हमें बिल्कुल जुड़कर एक यकजहती के साथ खड़े होना चाहिए और कोई आपस की डिवाइड नहीं होनी चाहिए। और मेरा ख्याल जब पाकिस्तान ने एक्शन कर दिया उसके बाद वो तमाम डिवाइड ख़त्म हो गई। तो एक तो ये बात है कि मैं समझता हूँ कि हुकूमत को ये सोचना चाहिए कि ये जो मेन चैनल्स के ऊपर थोड़ी बहुत कदगन है इसको ख़त्म करें। फ्री फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन अगर होगी तो फिर करेक्ट इन्फॉर्मेशन ज़्यादा फैलेगी और जो मिस इन्फॉर्मेशन है उसके जो चीज़ें जो कम हो जाएंगी। एक और चीज़ का मैं जिक्र करना चाहता हूँ वो ये है, देखें अभी तो पाकिस्तान ने जो जवाब दिया है उसको हम क्विड प्रो को कहते हैं कि बराबर का, या क्विड को प्रो थोड़ा सा प्लस आप कह लें, तुर्की ब तुर्की। लेकिन ये ईरान के समझने की बात है कि ईरान अच्छी तरह जानता है कि उनके पास एयरफोर्स बिल्कुल नापैद है और पाकिस्तान के पास ये तमाम चीज़ें जो हैं जो उनके पास है उससे हर लिहाज से एक्यूरेट भी हैं, ज़्यादा लीथल भी हैं, ज़्यादा रेंजेस वाली भी हैं। तो वो खुदारा बिल्कुल ऐसा ना करे, क्योंकि आपने जैसे शुरू में इंट्रो में कहा उनको तो बिल्कुल ये उनके इंटरेस्ट में नहीं है कि एक और महाज खोलें, और पाकिस्तान के इंटरेस्ट में भी नहीं है जैसे शराजी साहब ने कहा कि एक और महाज खोले, जबकि बाकी हमारे, बल्कि हम तो चाहते हैं कि बाकी महाजों पर भी हमें दोस्ताना रवैया अख्तियार करना चाहिए जहाँ भी मुमकिन है, जहाँ से भी आपको रिस्पांस मिलता है। और अंदरूनी तौर पर भी हमें एक ऐसी यकजहती पैदा करनी चाहिए कि इस किस्म के हालात में अगर अंदरूनी यकजहती ना हो तो फिर दुश्मन उससे फ़ायदा उठाते हैं। तो मैं ये बात करना चाह रहा था कि ईरानी लीडरशिप को ये सोचना चाहिए कि इस दफ़ा तो पाकिस्तान ने क्विड प्रो को किया है, अगर इसको एस्केलेट करने की कोशिश की गई तो चूँकि मैं जानता हूँ मामलात को, तो ज़रूरी नहीं कि पाकिस्तान का अगला रिस्पॉन्स भी सिर्फ क्विड प्रो को ही हो, वो मैसिव रिटेलिएशन भी हो सकती है। तो अल्लाह ना करे कि वहाँ तक हम जाएं। और ये जो आप चीन की बात कर रहे थे और जिस तरीके से क्योंकि उनके इंटरेस्ट में ये आपस में अगर हम चैनल खोलते हैं जैसे चीमा साहब कह रहे हैं, तो उसकी अशद ज़रूरत है और मेरा ख्याल वो जल्द अज जल्द हो जाना चाहिए, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें और हैं। दोनों मुल्कों के हाथ भरे हुए हैं, पाकिस्तान के भी और ईरान के भी, और ईरान तो ज़्यादा मसाइल में है। तो यकीनन मुझे लगता है कि वो इस बात को कंसिडर करेंगे और मजीद इसको एस्केलेट करने की कोशिश नहीं करेंगे बिल्कुल भी। जी सही। कमर चीमा साहब, आपको नहीं लगता कि ये जो वाक़या है इससे एक मरतबा फिर वो ज़रूरत उभर कर सामने आई है कि पाकिस्तान को इस वक्त एक स्ट्रॉन्ग लीडरशिप की ज़रूरत है, पाकिस्तान में एक स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल गवर्नमेंट होनी चाहिए, जो भी हुकूमत हो वो मजबूत हो, उसको बैकिंग हासिल हो पाकिस्तान के अवाम की। और पाकिस्तान का जो इलेक्शन का प्रोसेस है, बदकिस्मती से उसके ऊपर जितने तनाज़ात खड़े हो गए हैं, जितने सवालिया निशान बन गए हैं, अगर एक ऐसी हुकूमत जिसकी अपनी साख
بہتر نہ ہو لوکلی یا انٹرنیشنلی، وہ یقیناً یہ تمام معاملات اور پھر بشمول پاکستان کی معیشت کا معاملہ، اس کو پھر حل کرنے میں تو ناکام رہے گی۔ تو 8 فروری کا الیکشن ہمیں کیسے سرو کر سکتا ہے ایک ایسی صورتحال میں؟ دیکھیں جی، بالکل صحیح کہا آپ نے، مضبوط لیڈرشپ پاکستان کو چاہیے، لیکن وہ لیڈرشپ چاہیے جو جذباتی بھی نہ ہو، اور جو انٹرنیشنل امپورٹنس کے فیصلے ہیں، جو فورن پالیسی کے ریلیٹڈ فیصلے ہیں، وہ جذباتی انداز سے نہیں، ہوش سے لے اور پاکستان کے نیشنل انٹرسٹ کو سامنے رکھے، نہ کہ اپنے آپ کو پاپولر یا پاپولسٹ لیڈر کے طور پر سامنے لے کے آئے۔ ہمارے ماضی میں کچھ ایسے لیڈر تھے جو ایران میں جا کے پاکستان کے خلاف ہی باتیں کر کے آئے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو مضبوط لیڈرشپ آتی ہے، ان کو اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ وہ ضروری نہیں کہ ان کی سکولنگ فورن پالیسی کے اوپر ویسے ہی ہو جیسے وہ پاکستان کی ڈومیسٹک پالیٹکس کو سمجھتے ہیں۔ اس کے لیے ظاہری بات ہے ان کو ایسے اپنے لیفٹیننٹس، ایسے اپنے اسسٹنٹس کی ضرورت ہوتی ہے، فورن آفس کی ضرورت ہوتی ہے۔ مضبوط لیڈرشپ پاکستان کی ضرور چاہیے، لیکن فورن پالیسی، نیشنل سیکیورٹی، ریجنل سچویشن کو سمجھنے والی لیڈرشپ چاہیے۔ عموماً جو پاکستان میں ہمیں لیڈرشپ ملتی ہے، جو پچھلی حکومت گزری تھی، اس حکومت نے ایک جو پاپولسٹ نیریٹو دنیا کے ساتھ اڈاپٹ کرنے کی کوشش کی تاکہ وہ ڈومیسٹکلی پولیٹیکلی ریلیونٹ ہو سکیں، اس کا پاکستان کو بہت نقصان پہنچا۔ سو مضبوط حکومت چاہیے، ایک ٹرانسپیرنٹ سسٹم سے ہمیں حکومت چاہیے، لیکن وہ پاکستان کے مفاد میں فیصلے کرے، اپنے سیاسی اور چھوٹے جو پروکیل ڈیسیژنز نہ کرے اور چھوٹے فیصلے نہ کرے، پاکستان کے لیے فیصلے کرے۔ صحیح۔ افتخار شرائطی صاحب، مجھے یہ بتائیے گا کہ 8 فروری کا الیکشن آپ کو لگتا ہے کہ جس ماحول میں ہو رہا ہے اور جو پاکستان کی ایک بڑی سیاسی جماعت، بہت سارے لوگوں کے اس میں بہت سارے لیڈر سے اختلافات ہو سکتے ہیں، اس کے بلے کا نشان جو ہے وہ چھن گیا، اور اب اس پروسیس سے جو حکومت قائم ہوگی وہ اس سے ملتے جلتے اور اس قسم کے چیلنجز، معاشی چیلنجز، ان کا حل نکال سکتی ہے؟ نواز شریف تو کہتے ہیں کہ مجھے 2017 میں نہ نکالا جاتا تو آج ملک میں خوشحالی ہوتی، مہنگائی نہ ہوتی۔ کیا یہ صرف بیان بازی کی جو ہے وہ بیان بازی سے یہ معاملات حل ہونے؟ نہیں، میرے خیال میں تو 8 فروری کا الیکشن اب ہر صورت میں ہونا بھی چاہیے۔ اب دیکھیں عیسیٰ کہ اس وقت پاکستان آلریڈی ایک ہوسٹائل انوائرمنٹ کا شکار ملک ہے، اور ساتھ میں اتنا بڑا ایک انسیڈنٹ ہو گیا۔ آج اس ملک کے اندر کوئی الیکٹڈ گورنمنٹ نہیں ہے، نگراں حکومت کے وزیر اعظم بھی کہیں ڈیووس میں بیٹھے تھے، اور اس کے بعد ہم نے اتنا بڑا ڈیسیجن لیا جس کی پرائس کچھ بھی ہوگی یقینی طور پہ کل کو تو 25 کروڑ لوگ اس کو بھگتیں گے۔ تو آج یہ سوال بھی ضرور اٹھ رہا ہے کہ یہ فیصلہ پھر کس نے کیا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ تو میرے خیال میں ایسی صورتحال میں پاکستان میں ایک منتخب حکومت کا ہونا بڑا ضروری ہے، تاکہ وہ اس فیصلے دانشمندی کے ساتھ بھی کرے، اس کی اونرشپ بھی لے، اور عوام کے منتخب مینڈیٹ ان کے پاس ہوگا، مضبوط منتخب۔ اور اس موقع پہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ آج کے دن اگر عیسیٰ نہیں تھی الیکٹڈ گورنمنٹ، ہم نے افغانستان کے معاملے کو لے کے کئی بار 8 پارٹیز کانفرنس بلائی ہے، تو آج ملک کے سیاستدانوں کو اس اہم معاملے پہ انگیج کرنا چاہیے تھا، کیونکہ ان کی باہر ایک اونرشپ ہے، تاکہ ایک امپریشن جاتا کہ اس ملک کی تمام پولیٹیکل فورسز ایک ساتھ کھڑی ہیں۔ اور دوسرا ساتھ میں جو آپ نے سوال جنرل صاحب سے بھی کیا کہ ہم نیشنل سیکیورٹی کے معاملات کے اوپر بھی پالیٹکس کرتے ہیں، بڑا انفارچونیٹ ہے۔ اس ملک میں کشمیر ہو، اس ملک میں سی پیک ہو، یا پھر اب یہ جو انسیڈنٹ ہوا ہے، میرے خیال میں یہ جو اسٹیبلشمنٹ کو اپیز کرنے کی پالیسی ہمارے ہاں سیاستدانوں میں ہے کہ شاید ان کے اسٹیٹمنٹ سے وہ خوش ہوں گے اور ان کے کچھ نمبر بن جائیں گے، میرے خیال میں اس سے اعتراض کرنا چاہیے، کیونکہ بہرحال سفارتی معاملات بڑے نازک معاملات ہوتے ہیں، یہ سیاستدانوں کا ایریا نہیں ہے، وہاں پہ بڑے احتیاط کے ساتھ آپ کو گفتگو کرنی ہوتی ہے۔ بعض اوقات آپ کی کوئی بھی اسٹیٹمنٹ بطور سابق وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، گورنر، صدر، وہ تعلقات کو امپیکٹ کرتی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان ایریاز کو چھوڑ دینا چاہیے، حکومت وقت کا کام ہے، یا کنسرن جتنے بھی ادارے ہیں یہ ان کا کام ہے، ان کو ڈیل کرے۔ مور امپورٹنٹلی جو آپ نے بیسک کوشچن کیا تھا، مجھے لگتا ہے کہ اس وقت بھی اب ہمارے پاس وقت ہے کہ اگر ہم یہ جو لیول پلینگ فیلڈ اور باقی ایشوز کو ایڈریس کر سکتے ہیں تو کریں، تاکہ جو 8 فروری کا الیکشن ہے اس کی کریڈیبلٹی کو سب تسلیم بھی کریں، اور اس کے بعد جو وجود میں آنے والی پارلیمان ہے وہ بڑی مستحکم ہو، اس کے نتیجے میں جو حکومت بنے اس کی لیجیٹمیسی کو بھی سب قبول کریں، تاکہ اس ملک کے حال جو معاملات ان کو ٹھیک کرنے کے لیے اپنا رول پلے کر سکیں۔ صحیح۔ گزشتہ 48 گھنٹوں کے جو واقعات ہیں وہ کال ہیں، آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ جنرل ریٹائرڈ خالد نعیم لودھی صاحب،
قمر چیمہ صاحب, افتخار شیرازی صاحب اور امبیسڈر عبدالباسط. یہ ایک ویک اپ کال ہے کہ دفاع, معیشت اور خارجہ پالیسی یہ وہ معاملات ہیں جس پر پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کو سیاست نہیں کرنی چاہیے, ان کو پولیٹیسائز نہیں کرنا چاہیے. یہ وہ کانسٹنٹس ہونے چاہیے جو ریاست پاکستان کو ہوں. طریقہ کار مختلف ہو سکتا ہے لیکن اہداف, گول جو ہے اس کے بارے میں سب کی کلیئرٹی اور اس کے اچیو کرنے کے لیے سب کو کنسٹرکٹیو رول پلے کرنے کی ضرورت ہے. پاکستان میں ان تمام معاملات کو طے کرنا ہوگا. پاکستان کو ایک صاف شفاف الیکشن اور اس کے نتیجے میں ایک مضبوط حکومت کی ضرورت ہے جو ان تمام چیلنجز سے نبرد آزما ہو سکے. اب تک کے لیے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.